عبداللہ ابن عمر سے کسی نے پوچھا کہ یہ جو تم قصر پڑھتے ہو سفر میں، یہ چار کی دو رکعتیں پڑھنا قصر کی تفسیر کہاں آئی ہے؟ انہوں نے فرمایا ان اللہ بعث الینا محمد ولا نعلم شیئا نفعل کما رأیناہ یفعل، یعنی ہمارے اندر اپنا سونا محمد بھیج دیا، سب اس کے بعد لا نعلم شیئا حدیث کے لئے فرمایا بس ہم حضور کو جانتے ہیں اور کچھ نہیں جانتے۔